ایمان، اتحاد اور تنظیم، ان تین لفظوں سے مل کر بنائیے وطن، ایک ایسا خطہ جہاں قانون کے محافظ عزتوں کے رکھوالے تھے، جہاں قانون اندھا نہ تھا، جہاں قانون جھکتا نہ تھا، جہاں قانون بکتا نہ تھا، مگر جہاں کے نوجوان اقبال کے شاہین تھے، خود ہی ان کی طاقت تھی، اپنی خودی پر یقین محکم عمل پہنتے، اپنی محنت اور لگن سے آگے بڑھنے کا جذبہ رکھتے تھے، مگر اس ملک کو اپنا گھر سمجھ کر، اس میں بسے خوابوں کو چن کر اسے جنت بنانا تھا، جہاں ہر برائی کو دیکھ کر کالا چشمہ نہ پہننا تھا، جہاں آگے بڑھنا تھا اور وہ سب کرنا تھا جو میرے وطن کو سوار دیتا، مگر یہاں کوئی خاص اور کوئی عام نہیں تھا، سب کو ایک ہی سب میں کھڑے ہونا تھا، جہاں دولت اور غریبی کو ایک ہی ترازو میں رکھ کر عزت دینا تھی، مگر جہاں ایک اندھا بزرگ کھوئے ہوئے رستے پر کھڑا تڑپ سکتا ہے کسی رہبر کی جو اس کی انگلی کو تھامے اور اسے اس کی اندھیری منزل تک پہنچائے، مگر جو دکھتا ہے ضروری نہیں ویسا ہی ہو، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے میرا پاکستان، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے میرا پاکستان، میرا پاکستان میری شان، میری آنکھ، ایسے بھی تو ہو سکتے ہیں نا میرے دیش کے لوگ۔